حاكم في طرف الناس في طرف المنسى يعوده عيادات في البيت فقال يا خالد أي خالد ما يكفيك كتابة تأخر راتبة أولا يشكلك وما لك يخلقك اسی گھر میں پریشان کر رکھا ہے آپ کو یا پھر سے دنیا کی اور کل اللہ کوئی چیز ان میں سے نہیں ہے لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھ سے عہد کیا تھا کہ کچھ بھی نہ لوں کچھ بھی میں نے اس پر عمل نہیں کیا جو عہد کیا تھا اس کو لم آخر کیا انہوں نے فرمایا تھا ان ہماری تھی تو دنیا میں ہمارے بعد میں بہت ہمارے لیے مال کو جمع کرنے میں کافی ہے ایک خادم اور ایک سواری اللہ کے راستے کی یعنی جانور گھوڑا تاکہ اس پر سوار ہو کر جہاد کرے وہ آج دنیا لیا مقدمہ آج کے دن میں دیکھا ہوں میں نے تین سے خادم اور مرکب سے زیادہ گویا سامان جمع کر دیا ہے اس پر رونا آتا ہے جی میں تو تقل گیا گیا زمین کو کہتی ہوں زمین مت خریدو تو کیا بنے کی دنیا پھر زمین کے بعد مکانات بنانے کی فکر ہوگی پھر مکان بنانے کا کیا کیا ہوگا پھر جیسے اللہ نے تمہیں رکھے اس کے حالت اور تناز ہے وہ سماجی میں مطلب میرے پاس تعداد سب زندگی مرے گا بادشاہ بھی مرے گا پھر دو کا زمین ملے گی جی چلتے جاؤ بھائی یہ غالباً آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا اب میری امت کی عمریں 60 سے 70 تک ہوگی یعنی زیادہ تر تو اس دوران میں مر جائیں گے باقی جو لمبی عمر والے اس کے لیے فرمایا کہ کون سے لوگ بہتر ہے تو آپ کو فرمایا جس کی عمر لمبی ہو اور عمل بھی اچھا ہو جو بہترین ہے وہ وہی ہے جس کی عمر زیادہ ہے محمد جی خراب جی
आग पर पानी डालो और आग बुझ जाए, यदि इतना हो ये बरकत है। باب ما جاء في قصة الحمل وفي ذلك قال حدثنا محمود بن غيلان قال حدثنا ابو احمد قال حدثنا سفيان بن زيد عن مجاهد عن ابن عمر رضي الله عنه قال اخذ رسول الله صلى الله عليه وسلم لبعض جده قال كنت كنا كانك غريب وعاد سبيل وعد نفسك في ام الامور فقال لي ابن عمر اذا اصبحت فلا تحدث نفسك فإذا أمسيت فلا تحدث نفسك بالصلاة فخذ من صحتك قبل سقمك ومن حياتك قبل موتك فإنك لا تدري يا عبد الله اسمك غدا اسمك غدا کا معنی جو ہے کہ زندوں میں نام ہوگا تمہارا یا مردوں میں کچھ پتہ نہیں ہے جی ایسے اونچا کیا سب امر ہو سب معلوم یہاں تک تو زندگی تھی آگے جو ہے سب خواہشات ہیں اور بیکار بات اوپر ہے عمل ہے وہاں یعنی جو مرنے کے بعد ہی باقی ہے عمل یعنی امید تو زندہ رہوں گا کھاؤں گا پیوں گا یہ عمل ہے عمل عمل کو مختصر کرنا چاہیے جب اور موت کے لیے تیار رہنا چاہیے اسی وقت کیا سکتی ہے جی گزرے بعض لوگوں پر صحابہ کرام پر وہ نحن المعالی جو خود سلنا ہم اپنے لیے وہ جھونپڑی جیسی چیز اور خیمے جیسی چیز ایک چھوٹا سا ٹوکری بنا رہے تھے جس میں ٹوکری بنانے میں مشغول تھے چھوٹی سی کمرہ بنانے میں فرما حال حکومت تک وہی صحیح ہو چکا یہ نئے طرح سے بنا رہے ہیں نقلو دوسرے کو یہ بالکل پرانا ہو گیا ہم اس کی اصلاح کریں معلوم ہوا الحمد للہ آ گیا رہنا چاہیے امر سے مراد یہاں بہت ہے ندی کا اجل کو تمہارے اس سے زیادہ قریب ہے رہے گی اور تم مر جاؤ گی باب ما جاء أن فتنة هذه تمثل في المال فبه قال حدثنا أحمد بن ربيع قال حدثنا الحسن بن سواد قال حدثنا زيد بن سعد عن معاوية بن صالح بن عبد الرحمن بن جبير بن نفير حدثه عن أبيه عن كعب بن زياد قال سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول إن لكل أمة هذا حديث أحد مسلم غريب إنما نعرف
हर उम्मत के लिए कितना है, मेरे उम्मत का कितना माल है, उस माल के चक्कर में रहते हैं। फिर साथ साथ नमाज पढ़े, गरीबों की मदद करे तो ठीक है, तो बस दुनिया में हो जाए, बिल्कुल गर्क हो जाए, मरने का ख्याल ही दिन में ना, ये बड़ी दुर्भाग्य है। तो आकर ही रहेगी अभी, उसको परसों करने से फायदा भी नहीं रहेगा जी। इस आदम आदम की कमा जो है वो खत्म नहीं करेंगी, हैरत और कमा खत्म नहीं होती, लालच पैसे की और सोने चांदी की, इज्जत खुरा, मगर कब्र की मिट्टी उसका मुंह भर जाए तो फिर जो है आराम आ जाए जी। ये शिव के माने घोड़ा बन जाता है, दो आदतें ऐसी हैं जो कि जवान होती है, वो है सालों उम्र है और फिर सालों माल, तो शिव को मिल हो यानी जवान होती है, फिर से जो है खुद बूढ़ा हो जाता है, उम्र की तमन्ना रहती है कि मर न जाओ मर न जाओ, सारी दुनिया मर रही है तो तू नहीं मरेगा भाई, तो मरना तो है, उसके लिए इधर उधर अपने आप को धोखे में रखना तो उससे कोई हकीकत जो है वो किसी के ख्याल से बदल नहीं सकती, वो हकीकत में आकर रहना है जी। في هذه الدقائق بين يسكنهم فثوب جواري عورتهم
شہادت جو ہے زہد کو کہتے ہیں، زہد کے معنی دنیا سے بے رغبتی، دنیا کا کوئی خیال نہیں اور دھیان نہیں ہے، یہ شہادت دنیا میں لیسن کی تحریم حلالی والا اجازت المال، ظاہر ہونا دنیا میں یہ کوئی حلال چیز کو حرام کرنے کا نام نہیں ہے، اجازت المال کا نام ہے، بلکہ شہادت کے لیے دنیا میں اللہ تکو نے بھی معافی دے کیا اور سب کو بھی معافی دے دیا، تمہارے ہاتھوں میں جو بھی کچھ ہے وہ تم کو زیادہ اس پر بھروسہ نہ ہو اس سے جو اللہ کے ہاتھ میں ہے، کچھ اللہ کے ہاتھ میں ہے وہ اس کے اختیار میں ہے، تمہارے ہاتھ میں ہے چند دنوں کے لیے ہے، لے کر دوسروں کو دے دیا جائے گا اور اللہ تعالیٰ ان کے وارث ہے ہر چیز کا، وہ خود وارث ہے، اس کو اولاد کی ضرورت نہیں ہے، جو اولاد جن کی مرضی ہے یہ خود اس کی مرضی ہے، تو اس کے بعد بچے میں سے اس طرح سے سلسلہ انسانوں میں چلتا ہے، ایک دوسرے کے وارث ہے، اللہ تعالیٰ تو ہر چیز کا وارث ہے، سب کچھ چلا جائے گا وہ تو رہیں گے، اس نے فرمایا کہ اللہ کے ہاتھ میں جو کچھ ہے اللہ کے اختیار میں جو کچھ ہے اس پر زیادہ بھروسہ کرو، تمہارے پاس جو ہے اس پر زیادہ بھروسہ مت کرو، چلا جائے گا تمہارے ہاتھ میں باقی نہیں رہے گا، نہ تم رہو گے نہ تمہاری یہ دنیا رہے گی، ہم تو کون اپنی سوال مصیبت جہاں پر اسی طبیعہ ارغب کیا جو انہا امیت مصیبت کے اندر مصیبت کی ثواب کا اتنا فکر ہو کہ جب مصیبت پہنچے تو ارغب کی ہے اور انہا امیت تو وہ رغبت کرے اس میں کہ یہ مصیبت باقی رہے تاکہ میرے گناہ بچتے جاتے رہے، یہ تو جو خاص لوگ ہوتے ہیں اس کو، اور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ لیس ابن آدم حق کی سوا حالی کے ساتھ، چند ان چند باتوں کے علاوہ بنی آدم کو کوئی حق نہیں، بیت یسکن ہو ایک گھر جس میں وہ رہتا ہو، وہ سو بنی والی عورت رہو، اتنا کپڑا جس میں اس کے سترے عورت جھک جائے، ہیلپ خوب جی بلما سکون چپڑا روٹی کا اور پانی اس سے زیادہ کا کوئی خوب سے یا وجہ سے نہ ہو بالکل خوب سے کمانا روٹی کا ٹکڑا اور پانی الگ سے جی Thank you.
مضطرب أن أتيه أنه يتهاجم النبي صلى الله عليه وسلم. آب صلى الله عليه وسلم في قاس هو عائد وهو يقول الحق مستطاعته وهو فرما رہتے ہیں کہ تمہیں غازم کر دیا تقاصر یعنی تسر کے معنی اور یقول ابن آدم مالی مالی حضر کر مالی امام تسرکت کے فائدے بنی آدم میرا مال میرا مال سچا رکھا ہے اس کے تمہارے مال وہی ہے جو تم نے صدقہ کر دیا کون دل پر اور اس کو پہنچا دیا اپنے خزانے میں اور کل دفعہ اپنے سے یا تم نے کھایا اور اس کو فنا کر دیا اور نبیس دفعہ لے کر یا پہنا تو تم نے اس کو پرانا کر دیا اور شداد ابن عبداللہ کے تم نے سنا اپنے ماما رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرما رہے ہیں ابن آدم ان سب کو الفضل یا خیر اللہ اگر تم بچے ہوئے کو تو تم سے روٹی کھانا گٹ گیا ہے کسی غریب کو دے دو تو اچھا ہے تمہارے لیے ہم تم سے پوچھا جو لگ ہر روٹی کو روک لو نہ دو کسی غریب کو تو چر ہے اور سلام و اعلیٰ کفاف ہوں اور کفاف جتنا کہ آدمی کو بھوک کے لیے کافی ہو اتنا کا مولانا تم کو نہیں کرے گا کوئی تو اتنا نعمت خاصمن فارون اور شروع کرو تو اپنے گھر اپنے گھر کے بچوں سے عیال سے جب الیا خیر نبی شکلا دینے والا ہاتھ لینے والے ہاتھ سے اچھا ہے اوپر والا ہاتھ نیچے کے ہاتھ سے بہتر ہے یعنی تم لوگوں کی مدد کرو ان کو خیر پہنچاؤ ہاتھ مت پھیلاؤ کہ مجھے دے دو ہاتھ پہ رضا نے سیکھ دے لے کے محنت آگے ہے کہ آپ نے فرمایا اگر تم توکل کرو اللہ پر جیسے کہ توکل کا حق ہے اور رزق تم کما تم جب اسے ہو تم کو اللہ اس طرح غیر سے لوگوں کو پہنچاتا ہے جس طرح پرندوں کو پہنچاتا ہے تب جو تم آسان کرو جانا صبح صبح وہ نکلتے ہیں تو بھوکے ہوتے ہیں روڈ پر جاتے ہیں تو پیٹ بھرے ہوئے ہوتے ہیں اسی طرح آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے سارا اخوان یا آپ کے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دو بھائی تھے عمر علیہ السلام کے آپ کے رسالت میں فکان احد عمایہ تھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم و آپ ہوئے اختر ایک تو آ کر حضور علیہ السلام سے مجلس میں بیٹھ جاتا تو دوسرا جا کر کچھ کام کرتا مختلف صنعت و حرکت کو کرتی کوئی بھی کام کرنے کا تو شکل مختلف واقع ہو اس کام کرنے والے مستری صاحب نے کہا اپنے بھائی کی بارے میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے شکل مختلف شکایت کی اس بھائی کی جو عمر علیہ السلام کے پاس آتے تھے وقال لعلك تملك به عمر علیہ السلام نے شکایت سن کر کہا شاید تم کو بھی روزی اس کے بدلے اس کے سکے میں دی جاتی ہے وہ اگر کام نہیں کرتا کوئی عذر ہے ان کو تو اگر وہ تمہارے ساتھ کھاتا ہے تو تمہاری اس کی روٹی بھی تمہارے روزی کے ساتھ لکھ دی گئی ہے لعلك تملك به بلکہ تم کو جو روزی دی جا رہی ہوگی اس کے سکے سے دی جائے گی اس کے معذور ہونے کی وجہ سے تم کو بھی اللہ دے رہا کہ تم اس کو جو اٹھاؤ اس کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم بیت اللہ ابن مسلم کے بارے میں لکھا ان کے والد کے بارے میں اچانک لو صحبہ لو صحبہ کا مانا وہ پہاڑی حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں اس کو ہم اپنے آپ میں پوچھا کہ جو صبح کی وقت اٹھے اور وہ سر ہی کا معنی اپنے جو ہے
رخلبال، رخلبال کا معنی لکھا فلش اور سر ہے رخلبال، خوب براشی ہے گھر میں، کھانا پینا موجود ہے، یہ مطلب اگر وہ ایسا ہے تو اپنے سر کے اندر اپنے دھیان بنا لیتا ہے، وہ خوش ہے، معافن کی جسد بھی جسم میں کوئی بیماری نہیں ہے، خون ٹوٹتا ہے وہ ہوں خون پیو بھی اور ان کا کھانا بھی اس کے پاس ہے، پکانا معافیت لگتی ہے تو ساری دنیا کے ہر چیز کو مل گئی، نہ بھوک ہے نہ کوئی پریشانی ہے، چاہے ایک دن کا ہے مگر چلو کتنی دیر ہے ہو گیا دو منٹ